बुलेटिन में खुशामदीद। कमिश्नर कराची ने गुल प्लाजा में आग लगने की हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली। कमिश्नर रिपोर्ट वजीर आला सिंध को पेश करेंगे। जराये का कहना है रिपोर्ट में आग लगने की वजूहात, आग बुझाने समेत रेस्क्यू तफसीलात, मुतासरीन, एनी शाहिदीन और रेस्क्यू हुकाम से मुताल्लिक हासिल मालूमात दर्ज हैं। रिपोर्ट के मुताबिक गुल प्लाजा में रात 10:15 पर आग लगी। फायर ब्रिगेड को 10:26 पर इतला मिली। पहला फायर टेंडर 11 मिनट में 10:37 पर गुल प्लाजा पहुंचा। डीसी साउथ 10:30 बजे गुल प्लाजा पहुंचे। आग ग्राउंड फ्लोर पर फूलों की दुकान में बच्चे के हाथों लगी। आग तेजी से फैली और एयर कंडीशन के डक्ट्स की तरफ फैली। आग लगने से 79 अमवात हुई हैं। ज्यादातर अमवात गुल प्लाजा के मेजनाइन फ्लोर पर हुई। सानहा गुल प्लाजा में खातून समेत मजीद 3 अफराद की शनाख्त हो गई। जराए ईदी सदखाना का कहना है कि डीएनए की मदद से मुतवफ़ी की हस्साम के नाम से शनाख्त हुई, जो लियारी कलाकोट का रिहायशी है। लवाहिकीन का कहना है हस्साम के 2 कजन्स हमजा सरफराज और अब्दुल समद ताहाल लापता हैं। तीनों गुल प्लाजा में मुलाजमत करते थे। तीनों की शनाख्त होने के बाद एक साथ लाशें वसूल करेंगे। दिल्ली कॉलोनी के एक ही खानदान के 6 अफराद के जाबहक होने के मामले पर तर्जुमान एधी फाउंडेशन मोहम्मद अमीन ने ARY न्यूज को बताया, आज खातून समेत 2 मजीद अफराद की शनाख्त होने पर लाशें वरसा के हवाले कर दी गई। खातून की शनाख्त कौसर परवीन और मर्द की शनाख्त अशरफ के नाम से हुई। 25 जनवरी को भी इसी खानदान के 4 लाशों को लवाहिकीन के सपोर्ट किया गया था। एधी फाउंडेशन हुकाम का कहना है मजमूई तौर पर हलाकतों की तादाद 73 है और उनमें 7 लाशें काबिल शनाख्त थी, जिन्हें लवाहिकीन पहले ही वसूल कर चुके हैं। 66 नाकाबिल शनाख्त लाशों को एधी सदखाने में रखा गया। 3 खवातीन समेत 20 लाशों के डीएनए की मदद से शनाख्त हो चुकी है। 46 नाकाबिल शनाख्त लाशें सदखाने में मौजूद हैं। सीनियर वजीर सिंध शर्जील इनाम मेमन कहते हैं नामुमकिन बात है कि कराची को कहीं से भी अलग किया जाए। अगर MQM कराची को वफाक के तहत चाहती है तो वफाक से कहे 24 घंटे में ये काम करें, वरना हमारे वुज़रा मुस्ताफी हो जाएंगे। लेकिन वो ऐसा नहीं करेंगे। MQM का असल हदफ इंतशार फैलाना है। तहकीकाती कमेटी समझेगी तो जुडिशल कमीशन बनेगा, एक MQM की ब्लैकमेलिंग पर नहीं बनेगा। नामुमकिन बात है कि कराची को कहीं से भी अलग किया जाए, जिसका मकसद सिर्फ तनकीद है और वफाक से मुतालबा कर रहे हैं कराची को वफाक के हवाले किया जाए। तो अभी वफाकी वजीर है ना ये वहाँ पे दोनों, और बोले वफाकी हुकूमत को जी ये 48 घंटे में 24 घंटे में काम करो वरना वफाक की वजारत छोड़ देंगे। वो नहीं करेंगे। उनके मुतालबात से कोई फर्क नहीं पड़ता। ना बैनर लगाने से ना वॉल चॉकिंग करने से जो है आपकी चीजें हल होंगी। असल टारगेट क्या है? वो इंतशार फैलाना चाहते हैं। हमारा काम क्या, हालात खराब होने नहीं देने। कमेटी जो कि चीफ मिनिस्टर साहब के अंडर है वो समझती है कि जुडिशियल कमीशन कायम करना चाहिए तो जरूर कायम होगा। इनके कहने पे कुछ नहीं होगा। भी चीज बताई जाएगी वो एविडेंस के साथ बताई जाएगी। कोई हाथ ठोकी कोई जो है अफसाना नहीं बताया जाएगा। पे भी जो शख्स मुलविस होगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। अभी हम यूनिवर्सिटी रोड वाला ट्रैक कंप्लीट कर रहे हैं। हमारी कोशिश है कि मार्च तक इसमें भी एक थोड़ा और एक डिले आएगा। लोगों की तकलीफ को हम खत्म कर देंगे। BRT की जहां तक बात की, उसकी जो डेडलाइन की बात करें वो अभी 1.5 साल और लगेगा। नैब ने वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में अरबों रुपए की माली बेकायदगियों पर सिंध हुकूमत को खत लिख दिया। नैब ने खत में कहा कि वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड में अरबों रुपए के ठेके खिलाफ ज़ाब्ता मनपसंद अफराद को जारी किए गए। मजदूरों के घर और स्कूलों की तामीर और मुरम्मत के लिए 5.5 अरब का जाली टेंडर जारी किया गया। टेंडर सिंध पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी की वेबसाइट पर जारी नहीं किया गया। सरकारी रिकॉर्ड में 20 मार्च 2025 को इश्तिहार का जिक्र है, लेकिन अखबार में इशात नहीं हुई। डमी अखबार में इश्तिहार लगाया गया। 20 लाख से ज्यादा का इश्तिहार कम अज कम 6 मारूफ अखबारात में शाया होना जरूरी है। फायदा उठाने वाली कंपनियों में एक फर्म साबिक सेक्रेटरी रफीक कुरैशी के रिश्तेदारों के कंट्रोल में है। साबिक सेक्रेटरी के रिश्तेदार की मुबैना फर्म ने किसी काबिल तस्दीक काम के 50 करोड़ रुपए हासिल किए। काम मुकम्मल किए बगैर फिजिकल तस्दीक के ठेकेदारों को 1.25 अरब रुपए की रकम जारी की गई। कोहिस्तान स्कैंडल, मुलजिम मुमताज ने 4 अरब 5 करोड़ की प्ली बार्गेन रकम जमा करा दी। मुलजिम को रिहा कर दिया गया। नैब ने कहा मुलजिम मुमताज डंपर ड्राइवर था, उसके अकाउंट से भारी रकम ट्रांसफर हुई थी। तहकीकात के दौरान मुलजिम के अरबों रुपए के असासे भी निकले। अदालत ने मुलजिम की प्ली बार्गेन की तौसीक की थी। वजीर मुमलिकत दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं तहरीक इंसाफ वादी तीराह में फिर मनफी सियासत कर रही है। 4 अरब रुपए की करप्शन छुपाने के लिए पाक फौज का नाम लिया जा रहा है। आधी से ज्यादा रकम इनके लोगों ने रख ली है। कोहिस्तान स्कैंडल में ट्रक ड्राइवर के अकाउंट से 14 अरब निकले। नेशनल एक्शन प्लान के तहत किसी भी कार्रवाई में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत शामिल होती है।
پر پھر ایک دفعہ پی ٹی آئی منفی سیاست کر رہی ہے. اپنی کارکردگی، نالائکی، نااہلی اور وادی تیرہ میں خصوصی طور پر رکھے گئے 4 ارب روپے میں ہونے والی کرپشن کو چھپانے کے لیے فوج کا نام لیا جا رہا ہے. پتہ چلا کہ آدھے سے زائد پیسے کسی اور مقصد کے لیے انہی کے لوگوں نے رکھ لیے ہیں. ایک ٹرک ڈرائیور کے اکاؤنٹ سے 14 ارب روپے نکلے ہیں. یہ ایک کوستان کا سکینڈل ہے. اس وقت وادی تیرہ میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. جب بھی آپریشن کوئی کرنا ہوگا اعلانیہ کریں گے. کے پی کے میں ہونے والی ہر کاروائی یا نیشنل ایکشن پلان کے تحت ہونے والا کوئی بھی عمل، اس میں کے پی کے حکومت مکمل حصہ دار ہے. آن بورڈ بھی ہیں، چھپتے بھی ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں، مجھے حکومت اور جیل حکام کی طرف سے بانی سے ملاقات کی پیشکش نہیں کی گئی. گزشتہ روز سے سوشل میڈیا پر چلنے والی خبر بے بنیاد ہے. سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص سے رابطہ کیا تاکہ بے بنیاد خبر کی تردید کی جا سکے. شیخ وقاص نے نہ صرف اس کی تردید کی بلکہ خود ٹی وی پر آ کر وضاحت بھی کی. بیرسٹر گوہر نے کہا، میں ہر منگل کو اڈیالہ جیل جاتا ہوں اور اس وقت تک موجود رہتا ہوں جب تک پولیس آگے جانے سے نہ روک دے. ملاقات کا وقت ختم ہونے پر واپس آ جاتا ہوں. گزشتہ روز بھی یہی طریقہ اختیار کیا. کے پی حکومت ہوش کے ناخن لے. قیدی نمبر 804 کو چھوڑ دے. وہ اپنے کرتوتوں کی سزا بھگتیں گے، پھر باہر آئیں گے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں، صوبائی حکومت دشمنوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہے لیکن ملک کی سلامتی کے لیے کام کرنے والوں کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں. وفاق سے گالم گلوچ سے پیسے نہیں ملیں گے. آپ آئیں، دلیل اور دلائل سے مقدمہ جیتیں گے. کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے لیکن جو ملک کے لیے سلامتی کے لیے کام کرتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. آپ کے اگر مرج ڈسیز کے ایشو ہیں، 100 ارب روپے سالانہ اگر وفاق نے دینے تھے، کمی بیشی ہے، ہم آ کے مل کے ان کے ساتھ لڑائی کرنے کو تیار ہیں. ہم اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں لیکن صوبائی حکومت اپنا مقدمہ تو لے کر ہے. گالم گلوچ سے پیسے نہیں ملتے. گالم گلوچ سے آپ مقدمہ نہیں جیت سکتے ہیں. آپ آئیں، دلیل اور دلائل سے ہم مقدمہ جیتیں گے. اپنی صوبائی حکومت سے کہوں گا کہ وہ ہوش ناخن لیں، وہ قیدی نمبر 420 کو چھوڑیں. وہ اپنے کرتوت کی سزا بھگتے گا، اس کے بعد باہر آئے گا. کسی دھرنے سے، کسی پہیا جام سے، کسی چڑھائی سے اس کا جو حل نہیں ہے. یا تو پی ٹی آئی ایک اور کام کر لے، 2 پارٹیاں بنا لے، ایک جو ہے تحریک انتشار بنا لے اور ایک ہمارے صوبے کو چلے. ہمارا صوبہ اس چیز کا متعمل نہیں ہے. آپ نے ایک سیکٹریٹ جو ہے وہ لگائے ہوئے اڈیالہ کے باہر. ماضی میں بھی تو 3 دفعہ چڑھائی ہوئی ہے اسلام آباد کے اوپر. سندھ سے اور پنجاب سے کتنے بڑے بڑے قافلے آئے ہیں. ایک 2 گاڑیوں میں صرف ان کے لیڈران بھی شاید آئے ہوں. آپ اپنے صوبے کے لوگوں پہ رحم کریں. اگر آپ کو ایک مینڈیٹ ملا ہوا ہے، جس طریقے سے ملا ہوا ہے، آپ اپنے صوبے کی ترقی کریں. فیصل آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عدم پیشی پر پی ٹی آئی ترجمان شیخ وقاص اکرم کو اشتہاری قرار دے دیا. عدالت نے شیخ وقاص اکرم کے دائمی وارنٹ جاری کرتے ہوئے گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا. شیخ وقاص اکرم پر تھانہ کوتوالی جھنگ میں 9 مئی کو عوام کو اکسانے کا مقدمہ درج ہے. راولپنڈی اے ٹی سی نے علیمہ خانم کے بینک اکاؤنٹ اور شناختی کارڈ ڈی فریز کرنے کی درخواست آئندہ پیشی سے منسلک کر دی. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے درخواستوں پر سماعت کی. عدالت نے حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی لیکن بینک اکاؤنٹ اور شناختی کارڈ ڈی فریز کرنے کی درخواست آئندہ پیشی سے منسلک کر دی. کہا، علیمہ خانم آئندہ سماعت پر پیش ہوں گی تو بینک اکاؤنٹ اور شناختی کارڈ ڈی فریز کر دیے جائیں گے. سماعت 2 فروری تک ملتوی کر دی گئی. مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. وزیر اعظم شہباز شریف سے گیٹس فاؤنڈیشن کے صدر برائے عالمی ترقی کرس الیاس نے وفد کے ہمراہ ملاقات کی. وزیر اعظم نے کہا، پاکستان میں پولیو کے خاتمے تک بل گیٹس فاؤنڈیشن سے تعاون جاری رہے گا. پاکستان سے پولیو کے سدباب کے لیے بل گیٹس کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. حکومت جلد پاکستان سے پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے. وزیر اعظم نے کہا، وفاق اور صوبوں کے ساتھ مکمل ہم آہنگی سے ملک بھر میں پولیو ٹیمز کی رسائی یقینی بنا رہے ہیں. کرس الیاس نے کہا، وزیر اعظم شہباز شریف کی انسداد پولیو پر ذاتی توجہ اور عملی اقدامات قابل تحسین ہیں. پاکستان پولیو کے مکمل خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات اٹھا رہا ہے اور کامیابی کی جانب گامزن ہے. پولیو وائرس کی ماحولیاتی موجودگی کے خاتمے، ٹیموں کی رسائی کے لیے اقدامات قابل تعریف ہیں.
इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली में JUI की खवातीन की मखसूस नशिस्त का महफूज फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन ने हिना बीबी की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए सदफ एहसान को बतौर रुकने कौमी असम्बली बरकरार रखने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने कहा, हिना बीबी फैसला चैलेंज करने के लिए इलेक्शन ट्राइब्यूनल से रुजू कर सकती हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कत्ल के मुकदमे में उम्र कैद की सजा पाने वाले मुजरिम ज़िशान मसीह की अपील पर समाअत। अदालत ने इस्तफसार किया, एक ही वक़ुआ की FIR और क्रॉस वर्जन का अलग अलग ट्रायल और फैसला कैसे हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने प्रोसिक्यूटर जनरल इस्लामाबाद को मुआवनत के लिए तलब कर लिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, वकील दूसरे ट्रायल से शहादत दिखा रहे हैं तो वो अदालत कैसे देख सकती है। वकला चीफ जस्टिस से मिलकर बताएं कि जज साहब ने ये ऑर्डर कर दिया है। जस्टिस मोहसिन कियानी के इस्तफसार पर वकील ने बताया, जज अफजल मजूका ने केस का फैसला किया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, ऐसे जज डिपोटेशन पर लाएं जो बगैर गवाहों के फैसला कर देते हैं। कत्ल जैसे मुकदमे में कोई जज इस तरह जल्दबाजी करेगा तो जुल्म होगा। गलतियां हो जाती हैं लेकिन वो बदनीयती की बुनियाद पर नहीं होनी चाहिए। हमने सीखना है। हाई कोर्ट का मातहत अदालतों को सुपरवाइज करने का इख्तियार है। समाअत फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। लाहौर में प्लाजा में आतिशज़दगी पर 5 मिनट में रिस्पांस दिया गया। आग को जदीद तरीके से न सिर्फ बुझाया जाता तो सानेहा हो जाता। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं, पंजाब हुकूमत का निगहबान रमजान पैकेज 47 अरब रुपए का प्रोग्राम है जिसके तहत 42 लाख अफराद मुस्तफीद होंगे। रमजानुल मुबारक से 5 रोज पहले रमजान सहूलत बाज़ार बना दिया जाएगा। हर एक शोबे के अंदर लोगों की जानें बचाना हो, लोगों को फैसिलिटेट करना, लोगों की हिफाजत करना, या इंडिगो प्लाजा के अंदर लगने वाली आतिशज़दगी हो। 5 मिनट के रिस्पांस टाइम के साथ पंजाब हुकूमत ने रिस्पॉन्ड किया। जिस किस्म की आग जो है वो लगी थी, अगर उसको जदीद तरीकाकार के जरिए बुझाया ना जाता तो खुदा न खास्ता इतना बड़ा सानिया हो सकता था जिसके बारे में सोच के भी खौफ आता है। निगहबान रमजान पैकेज जो 1 महीने का है, ये 47 अरब रुपए पे जो है ये मुश्तमिल है। पिछली दफा 10,000 रुपया उनको मिला था। आज इस दफा निगहबान रमजान कार्ड जो हैं प्रिंट हो चुके हैं रमजान मुबारक से पहले कई इलाकों में, और उसके बाद रमजान मुबारक के दौरान इंशाल्लाह लोगों तक पहुंचाने जो है वो शुरू कर दिए जाएंगे। 42 लाख के करीब जो खानदान है वो इससे मुस्तफीद होंगे। 45,000 से कम जिनकी मंथली सैलरी है उनको जो है वो इस लिस्ट में शामिल किया गया है। पंजाब की हर तहसील में 2000 लोग जो है दस्तरखान के अंदर जो है अफ्तारी करेंगे। छोटा ठेले वाला है, बड़ी दुकान वाला है, किसी को भी ना मुनाफाखोरी की और ना जखीरा अंदोजी की जो इजाजत दी जाएगी। लाहौर हाईकोर्ट में बसंत की इजाजत देने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने तमाम इदारों को किए गए इक़दामात पर जवाब जमा कराने का हुक्म दिया। समाअत 2 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। DGPR ने कहा, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मुहिम चला रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि किस किस इलाके में बसंत की इजाजत है। अदालत के इस्तफसार पर DC ने कहा, लेस्को ने तमाम इंतजामात करने की यकीन दहानी कराई है। SSP ने कहा, DC ऑफिस में कंट्रोल रूम बनाया गया है, तमाम इदारों के लोग हैं। इवेंट से पहले पतंगबाजी की इजाजत नहीं है। कराची की शाहराहों के बाद अब गलियों में हादसात। हैवी ट्रैफिक एक और बच्चे की जान ले गया। कोरंगी मैरान टाउन में ट्रक ने 6 साल के ज़ीशान को कुचल दिया। पुलिस कहती है ट्रक ड्राइवर फरार होने में कामयाब हो गया। नज़ीर शाह की रिपोर्ट। कराची में एक और खूनी ट्रैफिक हादसा। कोरंगी में घर के बाहर खेलते 6 साल बच्चे को मिनी ट्रक ने कुचल दिया। बच्चे की मां समेत अहले खाना शिद्दत गम से निढाल। पीछे रिवर्स किया है तो मेरे बच्चे को तो बच्चे आए मुझे बुलाने, गाड़ी लगा के खड़ा नहीं तो भागा आगे रोड पे जा रहा था। बच्चों ने मुझे बचाया। मेरा बेटा खून में लथपथ था, उल्टा पड़ा हुआ था, पता नहीं कब की चोट लगी। कोई भी हाथ नहीं मारा था मेरे भाई को, ना ही कोई उठा रहा था। जब मेरी अम्मी ने हाथ जोड़े तभी किसी ने उठाया। बच्चे को पीछे से गाड़ी ने टक्कर मार दी है, रिवर्स करके पीछे गाड़ी लगी है, तो अब रिवर्स लगी है तो उसने उठाया भी नहीं है बच्चे को। बच्चा तो वहीं एक्सपायर हो गया लेकिन खुद चला गया, भाग गया है। हादसे के फौरी बाद ड्राइवर गाड़ी समेत फरार हो गया। पुलिस ने मौके पर पहुंचने वाला ड्राइवर का भाई हिरासत में लेकर थाने मुंतकिल कर दिया।
کرائم سین یونٹ اور ٹریفک پولیس کی خصوصی کیئر اور ٹیم بھی جائے وقوع کا معائنہ کرنے پہنچ گئی. گاڑی ریورس کرتے ہوئے اس بچے پہ چڑھ دوڑا ہے اور جو بچہ ہلاک ہو گیا. اس کے بعد تقریباً اس کی عمر بتائی جا رہی ہے 6 سے 7 سال کی. کراچی کی شاہراہوں کے بعد اب گلیوں میں بھی حادثات کی شرح بڑھنے لگی ہے. ٹرک ڈرائیور کی غفلت اور لاپرواہی ایک معصوم بچے کی جان لے گئی. جاباگ بچے کی والدہ کا ایک ہی مطالبہ ہے، اس واقعے میں ملوث ملزم کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. کیمرہ مین محمد ذیشان کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی. FBR اور IMF کے درمیان سپر ٹیکس کیس فیصلے پر ورچوئل گفتگو. IMF نے سپر ٹیکس کی وصولی سے ٹیکس شارٹ فال پورا کرنے کا مطالبہ کر دیا. ذرائع کا کہنا ہے IMF نے رواں ماہ کے دوران ہی تمام ریکوری کرنے کا مطالبہ کر دیا. IMF نے سپر ٹیکس فیصلے پر اطمینان کا اظہار کیا. جون 2026 تک سپر ٹیکس کی مد میں تقریباً 380 ارب روپے کا تخمینہ ہے. FBR کے ذرائع کا کہنا ہے تقریباً 300 ارب روپے آئندہ چند دنوں میں ریکور کر لیے جائیں گے. جون تک مزید 40 ارب روپے جمع ہوں گے. سپر ٹیکس وصولی کے بعد دسمبر تک FBR کا ریونیو شارٹ فال ختم کیا جائے گا. فائنانس بل کے مطابق بڑی کمپنیز پر سپر ٹیکس 1 سے 10% تک عائد ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پاسکو کی 5 لاکھ میٹرک ٹن گندم نیلام کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے. تفصیلات کیا ہیں جانیں گے شعیب نظامی سے. بتائیے گا شعیب. جی ECC نے فیصلہ کیا ہے کہ ملک میں گندم کی سپلائی بہتر کرنے کے لیے 5 لاکھ ٹن جو ہے گندم وہ نیلام کی جائے گی، جس میں سے پنجاب کو تقریباً 3 لاکھ ٹن گندم فراہم کی جائے گی. یوٹیلیٹی اسٹور کے جو واجبات ہیں کے ساتھ ساتھ جو وہ جو ہے پاکستان پوسٹ کے ذمے جو ہے وہ لگائے جائیں گے. تقریباً 10 ارب روپے جو ہے اس مد میں جاری کیے جائیں گے. حفاظتی جو ٹیکہ جات کا پروگرام ہے اس کے لیے 29 ارب روپے کے جو ہے اضافی گرانٹ کی منظوری دی گئی ہے. جو امپورٹڈ یوریا ہے اس کے اوپر وفاق اور صوبے مل کر 50% جو ہے سبسڈی کی منظوری دیں گے. خیبر پختونخوا میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کے لیے تقریباً 2 ارب روپے کی گرانٹ جو ہے وہ منظور کی گئی ہے. جبکہ کیڈٹ کالج حضرت عبدال کے تقریباً 15 کروڑ کی گرانٹ منظور کی گئی ہے. اور ایسے سولر پینل جو کہ GB کے لیے امپورٹ کیے گئے تھے ان کو جو ہے اب ریلیز کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا ہے. جی بہت شکریہ شعیب تفصیلات کے لیے. گورنر سندھ کامران خان سسوری سے DG سندھ قومی احتساب بیورو شکیل احمد درانی نے ملاقات کی. گورنر نے کہا سرکاری اداروں میں شفافیت کے لیے نیب کے اقدامات لائق تحسین ہیں. بدعنوانی کا خاتمہ اور شفاف نظام کا قیام وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. اداروں میں احتساب کو مزید مضبوط بنانے کے لیے نیب مزید مؤثر اقدامات یقینی بنائے. عام آدمی کو حقیقی ریلیف دینے کے لیے اداروں کو مزید فعال اور مؤثر بنانا ہوگا. DG شکیل درانی نے کہا اداروں میں کرپشن کے خاتمے کے لیے نیب کی کوششیں جاری ہیں. زیر التوا کیسز کے جلد فیصلے اور مؤثر احتساب پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے. امریکی صدر ٹرمپ نے آئیووا میں مڈ ٹرم الیکشن مہم کا آغاز کر دیا. کہا امریکی بحری بیڑا ایران کی جانب بڑھ رہا ہے. امید ہے ایران ہم سے معاہدہ کر لے گا. جون میں ایران کی جوہری صلاحیت کو ختم کیا. ایران میں فوجی کارروائی میں کوئی بھی شہری نہیں مارا گیا. امریکہ کی سرحدیں مکمل طور پر محفوظ بنا دی ہیں. تاریخ کا سب سے بڑا ٹیکس ریلیف دے رہا ہوں. اگر ہم وسط مدتی انتخابات ہارے تو امریکہ بہت کچھ کھو دے گا. Nuclear capacity in Operation Midnight Hammer. People have been waiting for 22 years to do that. We were about a month away from having a nuclear weapon. We had to do it. By the way, there's another beautiful armada floating beautifully toward Iran right now. So we'll see. I hope they make a deal. I hope they make a deal. They should have made a deal the first time. امریکی مسلمان ڈیموکریٹ رکن کانگریس الہان عمر پر حملے کی کوشش. منیسوٹا میں حملہ آور اسپرے پھینک کر قریب آنے لگا تو گارڈ نے پکڑ لیا. الہان عمر محفوظ رہیں. تقریب سے دوبارہ خطاب شروع کر دیا. کہا ٹرمپ کو بتا دیں ہم کہیں جانے والے نہیں ہیں. رکن کانگریس الہان عمر ٹاؤن ہال منیسوٹا میں ٹرمپ کی پالیسیز پر تنقید کر رہی تھی. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے دھمکی دی ہے کہ غزہ میں فلسطینی ریاست قائم نہیں ہونے دیں گے. ایسا نہ پہلے ہوا اور نہ ہی آئندہ ہوگا. تیل ابیب میں نیوز کانفرنس میں نیتن یاہو نے کہا اسرائیل سیکورٹی کنٹرول برقرار رکھے گا اور یہ پالیسی غزہ کی پٹی پر بھی لاگو ہوگی. غزہ میں ترک اور قطری فوجیوں کو داخلے کی اجازت نہیں دیں گے. ڈی ملٹرائزیشن سے پہلے غزہ کی تعمیر نو کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی. ایران نے حملہ کیا تو ایسا جواب دیں گے جو پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. ایران حملہ کرنے کی غلطی نہ کرے. اسرائیل کسی بھی حملے کا بھرپور اور طاقتور جواب دے گا.
اب کچھ بات موسم کی تو ملک کے بالائی علاقوں میں برفباری کا سلسلہ تھم گیا. کئی مقامات پر رابطہ سڑکیں بند ہیں. برف پوش وادیوں میں سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا. مالم جبا، نتھیا گلی اور کالام میں درجہ حرارت -5 تک گر گیا. اسکردو میں -4 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. بلوچستان کے پہاڑی سلسلوں کو بھی برف نے ڈھک لیا. پارا نقطۂ انجماد سے گر گیا. پی سی بی نے مقامی کھلاڑی کی کیٹیگریز رینیو کر دی. 5 کیٹیگریز میں 89 کھلاڑی تقسیم. ہر ٹیم 4 کھلاڑیوں کو برقرار رکھ سکے گی. آکشن 11 فروری کو ہوگا. سونے کا مکمل کاروبار اب ایک ہی چھت تلے. سونے اور زیورات کی دنیا کا نیا عالمی مرکز. دبئی میں گولڈ ڈسٹرکٹ کا باضابطہ افتتاح کر دیا گیا. ریٹیل، ہول سیل، ٹریڈنگ اور سرمایہ کاری کی تمام سہولتیں ایک ہی چھت تلے فراہم کی جا رہی ہیں. اب تاجروں اور خریداروں کو مختلف مقامات پر جانے کی ضرورت نہیں رہے گی. جدید ڈسٹرکٹ میں 1000 سے زائد دکانیں اور کاروباری مراکز موجود ہیں جہاں سونے اور زیورات سے متعلق ہر طرح کا کام ایک ہی جگہ ہوگا. مقصد دبئی کو سونے اور زیورات کی عالمی تجارت کا مضبوط اور قابل اعتماد مرکز بنانا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے آبائی نیوز.